नाजरीन, वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू है। ख़बरों की सदाकत और शफाफियत का अलमबरदार चैनल वसीला उर्दू टीवी। ख़बरें मुलाहज़ा करें। अफगानिस्तान की तरक्की में अहम रोल चीन अदा करेगा, तालिबान तर्जुमान का बयान। तालिबान के तर्जुमान सुहेल शाहीन ने कहा कि अफगानिस्तान की तरक्की में अहम रोल चीन अदा करेगा। क़ब्ल अज़ीं चीन ने कहा था कि वो तालिबान के साथ ताल्लुकात और राब्ते में है और अफगानिस्तान में उसके कब्जे के बाद उनकी कार्रवाई पर मारूजी फैसले की बात कही है। चीन ने यह भी कहा कि मज़कूरा दहशतगर्द ग्रुप मजीद अक्ली दिखाई दे रहा है और उम्मीद है कि ख़वातीन के हुकूक की हिफाजत के बशमूल वो अपने वादों को पूरा करेगा। चीन के खारजी वजारत के तर्जुमान हाओ चिंग ने कहा है कि अफगान तालिबान और दीगर पार्टियों के साथ अफगानिस्तान की खुद मुख्तियारी और तमाम पार्टियों की ख्वाहिश के एहतराम की बुनियाद पर चीन ने ताल्लुक और राब्ता दोनों कायम रखे हुए है। चीन ने कहा कि मुल्क में हुकूमत की तश्कील के बाद भी अफगानिस्तान में तालिबान से सिफारती शनाख्त को वुसअत देने का फैसला किया जाएगा, जिससे उम्मीद है कि खुले, जामे और वसी पैमाने की नुमाइंदगी की जाएगी। तालिबान कायदीन के बयानात और तर्जुमान के भरोसों का हवाला देते हुए हाउ ने कहा कि काबुल में दाखिले के बाद हमने गौर किया है कि रूस के बाद सियासी कायदीन और दीगर ममालिक और इंटरनेशनल मीडिया के कई इदारों ने अफगान तालिबान के बर्ताव पर गौर किया है। उनका ऐसा मानना है कि वो बेहतर, मुस्बत और अमली इक़दाम करेंगे। हालांकि अफगान के हालात अब तक वाज़ेह नहीं है। उनका मानना है कि अफगान तालिबान तारीख नहीं दोहराएंगे और अफगान तालिबान साबिक में इक़्तिदार में आने के वक्त के मुकाबले में अब बहुत ज्यादा वाज़ेह और अमली हैं। अफगानिस्तान के हालात में तेजी से आने वाली तब्दीली इस बात का भी इंकशाफ करती है कि जिस तरह बैरूनी दुनिया के अमली फैसलों की कमी मुकामी हालात पर थी और अवाम की राय को बेहतर अंदाज में समझने का फुक़दान भी था। उम्मीद है कि अफगान तालिबान अपने मुस्बत बयानात पर अमल करेंगे, अफगानिस्तान में तमाम ग्रुपों और पार्टियों को मुत्तहिद करेंगे जो मुल्क के हालात के मुनासिब हो ऐसे सियासी फ्रेमवर्क कायम करेंगे और जल्द अज जल्द बातचीत और तबादले ख्याल के जरिए अवाम की हिमायत हासिल करेंगे। दरिया असना अफगानिस्तान की अवाम की मुश्किलात बेशुमार हैं, क्योंकि उनके पास हाथ में मामूली रकम बाकी है, बैंकों में भी पैसा नहीं है, क्योंकि जो कुछ भी दस्तयाब रकम थी लोगों ने बैंकों से निकाल ली है। इसके अलावा अफगान करेंसी में गिरावट कीमतों में इजाफा और बड़ी रुकावट का सबब बनेगी। कई ज़रूरी सामान की कीमतों में 10 ta 20 गुना का इजाफा हुआ है। बाज़ दुकानदार इससे भी ज़ायद कीमत वसूल कर रहे हैं। 9 में से एक बच्ची 5 साल से कम उम्र में दम तोड़ देती है। मोदी हुकूमत को अफगानी ख़वातीन की फिक्र, असदुद्दीन ओवैसी का बयान। अफगानिस्तान पर तालिबान के कब्जे का असर हिंदुस्तान की घरेलू सियासत पर भी देखने को मिल रहा है। हाल ही में उत्तर प्रदेश के संभल से समाजवादी पार्टी के रुकने पार्लियामेंट डॉक्टर शफीकुर रहमान बर्क के खिलाफ तालिबान की हिमायत में बयान देने का मामला दर्ज कराया गया है। दूसरी जानिब ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने अफगानिस्तान मौजू को लेकर हुकूमत के खिलाफ महाज खोल दिया है। असदुद्दीन ओवैसी ने कहा, एक रिपोर्ट के मुताबिक हिंदुस्तान में 9 में से एक बच्ची की मौत 5 साल की कम उम्र से पहले हो जाती है। यहाँ ख़वातीन पर जुल्म और जराइम होते हैं, लेकिन मरकजी हुकूमत को अफगानिस्तान में ख़वातीन की फिक्र लाहक है। यहाँ क्या नहीं हो रहा है? असदुद्दीन ओवैसी ने कहा, अफगानिस्तान पर तालिबान के कब्जे से पाकिस्तान को सबसे ज्यादा फायदा हुआ है। माहिरीन कह रहे हैं कि अल-कायदा और दाइश अफगानिस्तान के कुछ इलाकों में पहुंच चुके हैं। ISI हिंदुस्तान का दुश्मन है। आपको याद होगा कि ISI का तालिबान पर कंट्रोल है, वो उसे कठपुतली की तरह इस्तेमाल करता है। तीसरे वैक्सीन की जगह गरीबों को ग़िज़ा फराहम करें, WHO का बयान।
عالمی ادارہ صحت نے مغربی اقوام کو متنبع کیا ہے کہ غریب اور امیر ممالک میں فرق کو بڑھاوا نہ دیا جائے۔ عالمی ادارے نے امیر ملکوں کی جانب سے اپنے شہریوں کو ویکسین کی تیسری خوراک فراہم کرنے کے منصوبے پر بھی تنقید کی ہے۔ ترقی یافتہ اور امیر ممالک میں سے کچھ نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ اپنے شہریوں کو کورونا ویکسین کی تیسری خوراک مہیا کریں گے۔ عالمی ادارہ صحت نے کہا ہے کہ غریبوں کو غذا فراہم کرنا زیادہ اہم ہے۔ امریکہ بھی اس حوالے سے فیصلہ کر چکا ہے۔ یورپی اقوام میں بھی ایسا ہی ہونا چاہیے۔ مکتوب ریاض من جانب کے واصف۔ سفیر ہند برائے سعودی عرب ڈاکٹر اوصاف سعید نے یوم آزادی کے موقع پر قومی پرچم لہرایا۔ پرچم کشائی کے بعد سفیر ہند نے صدر جمہوریہ کا پیغام پڑھ کر سنایا اور حاضرین سے خطاب کرتے ہوئے 75ویں جشن یوم آزادی کی تفصیلات سے واقف کرایا۔ اس موقع پر ایک رنگا رنگ کلچرل پروگرام بھی پیش کیا گیا۔ کورونا پابندیوں کے پیش نظر اس تقریب میں محدود تعداد کو مدعو کیا گیا تھا۔ ہندوستان کی 75ویں یوم آزادی تقاریب کے تناظر میں ہندوستانی سفارت خانہ ریاض سعودی عرب نے عصری طریقہ کار سے ایک کلچرل پروگرام منعقد کیا۔ پروگرام کا آغاز قومی پرچم کشائی سے ہوا۔ سعودی عرب میں ہندوستان کے سفیر ڈاکٹر اوصاف سعید نے ترنگا لہرایا اور انہوں نے خون کے عطیہ کیمپ کا بھی افتتاح کیا، جس کا اہتمام انجمن طلباء قدیم علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے ارکان نے کیا۔ سفیر نے ہندوستان کے صدر جمہوریہ کا پیغام پڑھ کر سنایا اور اس تقریب میں شریک ہندوستانی برادری سے خطاب بھی کیا۔ انہوں نے شرکائے تقریب سے منائے جانے والے آزادی کا امرت مہوتسو اور ہندوستان اور سعودی عرب کے مابین تعلقات کے 75 سال کی تکمیل کے جشن سے متعلق تجاویز طلب کی۔ کلچرل پروگرام کے حصے کے طور پر سفارت خانے نے انڈین اسکول ریاض اور تارکین وطن کی برادری کے اشتراک سے حب الوطنی کے نغموں پر کئی پروگرام منعقد کیے۔ یوم آزادی تقریب کے آغاز پر ایمبیسی نے پرواسی بھارتیہ سمان ایوارڈ تقریب بھی منعقد کی۔ تقریب کے دوران سفیر نے صدیق احمد کو ایوارڈ اور پریسیڈنٹ سرٹیفکیٹ عطا کیا۔ صدیق احمد جو رواں سال مملکت کے ایوارڈی ہیں، ارم گروپ کے صدر نشین و مینیجنگ ڈائریکٹر بھی ہیں۔ وہ خدمت خلق کی سرگرمیوں اور کار خیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ ای ٹائلٹ انہی کا اختراعی نظریہ ہے جس کی مدد سے دنیا کے مختلف ممالک میں ہندوستان کے سوچھ پروگرام کو فروغ دینے میں مدد مل رہی ہے۔ علاوہ ازیں لولو گروپ کے اشتراک سے ایمبیسی ہائپر مارکیٹ ریاض میں ہند سعودی اتسو کا اہتمام کر رہی ہے۔ اس فیسٹیول کا سفیر نے افتتاح کیا۔ اس دوران ہندوستان کے مختلف پروڈکٹس، آرگینک فروٹس اور سبزیوں کو لانچ کیا گیا۔ اس پروگرام میں سعودی ویڈنگ ڈریسز جو ہندوستانی ٹیکسٹائلز نے تیار کیے ہیں کو لانچ کیا۔ لیجیے اب پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب۔ وقفہ ادب میں ہدایت حسین ہدایت کو سماعت فرمائیے گا۔ سب سے پیارا، سب سے نیارا ہندوستان ہمارا ہے۔ سب سے پیارا، سب سے نیارا ہندوستان ہمارا ہے۔ ہم سب کی آنکھوں کا تارا ہندوستان ہمارا ہے۔ ہم سب کی آنکھوں کا تارا ہندوستان ہمارا ہے۔ سب سے پیارا، سب سے نیارا ہندوستان ہمارا ہے۔ سبحان اللہ، پہلے جناب، واہ، شکریہ۔ سردی، گرمی، بارش، پتجھڑ، موسم بہار، رتو آئے۔ سردی، گرمی، بارش، پتجھڑ، موسم بہار، رتو آئے۔ کتنا سندر، کتنا پیارا ہندوستان ہمارا
ہے کتنا سندر کتنا پیارا ہندوستان ہمارا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. سرحد پر ویروں کا پہرا رہتی نظر ہے دشمن پر. سرحد پر ویروں کا پہرا رہتی نظر ہے دشمن پر. مرتے دم تک لب پر ہوتا مرتے دم تک لب پر ہوتا ہندوستان ہمارا ہے. بہت سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا کہہ رہے ہیں سب سے نیارا ہندوستان ہمارا ہے. بولی جاتی ہے بھاشائیں کتنی جدا جدا پھر بھی. بولی جاتی ہے بھاشائیں کتنی جدا جدا پھر بھی. ہر دل کی دھڑکن میں بستا ہر دل کی دھڑکن میں بستا ہندوستان ہمارا ہے. ہر دل کی دھڑکن میں بستا ہندوستان ہمارا ہے. سارے عالم میں بستی ہے اس سے پیار کی خوشبو. سارے عالم میں بستی ہے اس سے پیار کی خوشبو. گلشن میں پھولوں سا کھلتا گلشن میں پھولوں سا کھلتا ہندوستان ہمارا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. پھولوں سا کھلتا ہندوستان ہمارا ہے. ہندو مسلم سکھ عیسائی رہتے سبھی محبت سے. ہندو مسلم سکھ عیسائی رہتے سبھی محبت سے. گنگا جمنا بہتی دھارا گنگا جمنا بہتی دھارا ہندوستان ہمارا ہے. گنگا جمنا بہتی دھارا ہندوستان ہمارا ہے. آزادی کی خاطر کتنی جانیں گئی ہدایت جب آزادی کی خاطر کتنی جانیں گئی ہدایت جب. جہاں پر کھیلا کہتے نعرہ جہاں پر کھیلا کہتے نعرہ ہندوستان ہمارا ہے. پر کھیلا کہتے نعرہ ہندوستان ہمارا ہے. سب سے پیارا سب سے نیارا ہندوستان ہمارا ہے. ہم سب کی آنکھوں کا تارا ہندوستان